تو دوستو ابھی ہم نکلنے لگے ہیں گھریدھو سے مالے کے لیے, مالے سٹی جو کہ مالدیوز کا کیپٹل سٹی بھی ہے. تو یہ بوٹ ہے جو ہمیں لے کے جائے گی وہاں پہ, سپر فاسٹ بوٹ ہے. تو یہ تقریباً 40 سے 45 منٹ کا راستہ ہے, 40 سے 45 منٹ میں یہ ہمیں وہاں پہ